أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. محترم ناظرین کرام، کیا حقیقت ہے شب برات میں حلوہ بنانے کی؟ اس کا جواب یہ ہے کہ کسی حدیث سے یہ بات ثابت نہیں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات میں اس عمل کو کیا ہے یا اس کے کرنے کا حکم دیا ہے، یا اسی طرح کسی صحابی نے اس کو کیا ہے، بلکہ یہ ایک من گھڑت بات ہے. جن لوگوں نے اس کو جائز قرار دینے کی کوشش کی ہے، انہوں نے یہ بات گھڑ لی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دندان مبارک اس میں شہید ہوا تھا، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک کی شہادت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو دانت مبارک شہید ہوا ہے وہ جنگ احد کے اندر ہوا ہے، اور جنگ احد جو ہے شوال کے مہینے میں پیش آئی ہے، یعنی اس مہینے میں جس میں عید الفطر منائی جاتی ہے، رمضان کہ اگلا مہینہ جو شروع ہوتا ہے، یعنی بالکل عید کا جو پہلا دن ہوتا ہے وہی شوال کی پہلی تاریخ ہوتی ہے. تو اس کا حدیث سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور دوسری ایک بات اور یاد رکھیں، یہ رات جو ہے یہ کوئی تہوار نہیں ہے، بلکہ یہ ایک فضیلت والی رات ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس میں عبادت کا حکم دیا ہے. تو اس میں زیادہ سے زیادہ توبہ، استغفار، اللہ سے معافی، اللہ کو راضی کرنے والے اعمال انجام دیں. یہ تمام اعمال جو اللہ کی ناراضگی کا سبب ہوتے ہیں ان سے احتیاط برتیں، ان سے اپنے آپ کو دوری بنائے رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.